अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ केती आरानीस वाशिंगटन डीसी से, और डीसी में है 6 अप्रैल 2026। मेरा ख्याल है पाकिस्तान में या ईस्ट में जब भी आप इस वीडियो को देखेंगे तो 7 अप्रैल की तारीख हो चुकी होगी। आज का जो वीलॉग है वो हम एक मकूले से शुरू करेंगे जो अभी अभी चंद घंटे पहले बना है, और आप हैरान हो रहे होंगे ये मकूला इतना ताज़ा ताज़ा उतरता उतरता कहाँ से आया है। तो ये सदर ट्रंप की प्रेस कॉन्फ्रेंस और उनकी प्रेस टॉक में से निकला है। टू द विक्टर बिलोंग द स्पॉइल्स। अब आप ये सोचें कि ये जो मार्का खेज किस्म का जो जुमला है ये क्यों बोला है। मैं इसकी बिल्कुल आपको कॉन्टेक्स्ट देती हूँ। आज एक बजे के करीब दोपहर ईस्टर्न टाइम अमेरिका के प्रेस कॉन्फ्रेंस करना थी सदर ट्रंप ने, जो कि ख्याल किया जा रहा था कि शायद क्योंकि मीडिएशन की मियाद ख़त्म होने वाली है कल ईरान के साथ, तो उस हवाले से कोई बात होगी, लेकिन नहीं। ये एक ब्रीफिंग थी एक तरह से, जो रेस्क्यू मिशन में जो पायलट बचाया गया था ईरान की टेरिटरी से जाके, 2 पायलट्स बचाए गए थे बेसिकली, उनके हवाले से एक ब्रीफ किया गया था कौम को कि आज बताया जाए कि पिछले 3-4 दिन में क्या होता रहा है। तो जाहिर है कि वो एक बड़ा एक्सटेंसिव उनका ऑपरेशन था। पीट हेग्सेथ भी मौजूद थे, टॉप मिलिट्री जो ऑफिशियल्स थे वो भी मौजूद थे। जाहिर है कि कुछ टेक्निकल चीज़ें थी वो भी उन्होंने शेयर की। पीट हेग्सेथ जो हैं वो हमेशा की तरह जो हैं वो अजीबोगरीब किस्म की गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन एक अहम बात जो उन्होंने की और जिस पे उन्होंने बहुत प्राइड भी ली वो ये कि 7 घंटे मुतवातर उनके जो जहाज़ हैं अमेरिकन एयरफोर्स के, वो जो है टेरिटरी में थे ईरान की पूरी रात 7 घंटे, जिसमें उन्होंने पहले पायलट को बचाया, जबकि अगले दिन 7 घंटे दिन के वक्त में ब्रॉड डे लाइट का लफ्ज उन्होंने यूज किया, उन्होंने दूसरे पायलट को बचाने के लिए ये ऑपरेशन कंडक्ट किया। तो ये जाहिर है एक काफ़ी इम्प्रेसिव और बहुत मुश्किल ऑपरेशन था, और ये आसान नहीं था, और बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है कि अमेरिका की एयरफोर्स ने ये बड़ा जान जोखों का काम किया कि अपने वहाँ से फ़ौजी को वो बचा कर लाए हैं, और वो किसी हद तक अपनी प्राइड लेने में हक बजाने भी हैं। दूसरी तरफ फिर सदर ट्रंप की तरफ आ जाते हैं, जिन्होंने शुरू में ही ये कह दिया था कि वो चाहें तो ईरान को एक दिन में ख़त्म कर सकते हैं। अब वो एम्बोल्डन तो हो रहे हैं इन चीज़ों से, क्योंकि जिस तरह के ऑपरेशंस वो बहुत ज़्यादा अंदर जाके कर रहे हैं, इससे उनके जो खर्ग आइलैंड को जाके और आसपास के और बाकी आइलैंड्स जो हैं उन पे कब्जा करना, और उसके थ्रू जो है सारी चीज़ों को देखना, मॉनिटर करना, और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को कंट्रोल करना जो है, उसका ख्वाब जो है वो उसकी तरफ जो है उनको लेकर जाता है। कमिंग बैक टू दैट पॉइंट, जब उनसे एक सवाल किया गया जिस पे उन्होंने ये तारीखी जुमला बोला था कि टू द विक्टर बिलोंग द स्पॉइल्स, वो ये था कि भाई हम तो जीत चुके हैं, तो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का जो इंतजाम है वो किसके पास होगा, उनसे सवाल किया गया था। तो वो उसका क्या होगा, तो उन्होंने कहा वो तो हम चलाएंगे, उसका टोल तो हम लेंगे। तो बिल्ली जो है वो थैले से बाहर आ चुकी है कि क्या प्लान्स हैं। बहरहाल ये इतना आसान काम नहीं है, लेकिन इस तरह के जैसे जितने भी ऑपरेशंस होंगे कि वो अंदर जाके ईरान की टेरिटरी में से किसी को बचा के लाएंगे, और वहाँ पे उन्होंने कहा कि बहुत सी चीज़ें ऑन द स्पॉट ऑन द ग्राउंड असेंबल की गई चंद मिनट में, जो दिनों के काम होते हैं चंद घंटों में कंप्लीट किए गए, ताकि रेस्क्यू ऑपरेशन को यकीनी बनाया जा सके। तो ये तो एक पार्ट है इस अहम चीज़ का। मीडिएशन की तरफ आ जाते हैं। एक्सटेंसिवली रिपोर्ट हो रहा है, पाकिस्तान में भी हो चुका होगा। जाहिर है मीडिएशन की का जो टाइम दिया था सदर ट्रंप ने, और जो शराइत सामने रखी थी ईरान ने उन्हें मानने से बिल्कुल इनकार कर दिया, एक नहीं बल्कि 12। अब खुल के हर तरफ रिपोर्ट किया जा रहा है कि पाकिस्तान मेन जो है मीडिएटर है। किस हद तक कामयाब होते हैं हम, किस हद तक नहीं, वो एक अलग बात है, लेकिन पाकिस्तान का एक मरकजी किरदार जो है वो बहरहाल काबिल सताइश है, और एक जो है ये हमें बताता है कि इतनी टाइट स्पॉट पे होने के बावजूद सफारतकारी जो है जिस तरह की जा रही है, मेरा नहीं ख्याल कि पिछले 20-25 साल में भी हमें ऐसी कोई भी मिसाल मिलेगी। ये बहुत एक ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि हमेशा हम तनकीद करते रहते हैं और बनती भी है बहुत सारी चीज़ों पे तनकीद, और होती भी रहेगी, लेकिन बहरहाल ये एक कामयाब सफारतकारी ज़रूर है। इसका क्या नतीजा निकलेगा हम नहीं जानते, लेकिन पाकिस्तान बज़ाते खुद स्ट्रेटजिकली और जोग्राफिकली एक बहुत ही जैसे कहते हैं ख़तरनाक जगह पर खड़ा है। एक तरफ हमारी सदर ईरान के साथ मिलती है, फिर वहाँ पर लोगों का लगाव और झुकाव भी है। हमारे बहुत एक मसलक है जिसके बहुत से जिसके सुप्रीम लीडर ही वहाँ पर रहते हैं ईरान में।
اس کے علاوہ دوسری طرف گلف کنٹریز ہیں، مڈل ایسٹ ہے، اور اس کی اہمیت اس لیے بھی ہے کہ نہ صرف عمومی طور پہ ہمارے ان کے ساتھ بڑے لمبے برادرانہ تعلقات رہے ہیں، دوسری طرف یہ کہ ایک بہت بڑی ہماری ورک فورس جو ہے وہ ان علاقوں میں رہتی ہے، اور مڈل ایسٹ سے بہت بڑی جو ہے ریمیٹنس آتی ہے، تو وہاں پر حالات خراب ہوتے ہیں۔ تو نہ صرف یہ کہ جغرافکلی پاکستان کے لیے سچویشن جو ہے وہ اور اسٹریٹجیکلی اور ڈیفنس وائز خراب ہوتی ہے، بلکہ ایک نئی تلوار ہمارے سر پر لٹک جاتی ہے کہ وہاں سے کچھ لوگ اگر واپس آتے ہیں تو پھر کیا ہوگا اگر ہمارے تعلقات کھل کے خراب ہو جاتے ہیں کسی ملک کے ساتھ۔ ہمارا سعودیہ کے ساتھ ایک ڈیفنس پیکٹ ہے، ہم بہت ہی ایک ٹائٹ روپ جو ہے وہ اس وقت چل رہے ہیں، تو پاکستان بہرحال سب سے مشکل میں تو مجھے لگتا ہے پاکستان ہی ہے، کیونکہ صدر ٹرمپ کی تو ایک ٹویٹ ایک سٹیٹمنٹ سے اس وقت بھی یہ حالت ہے کہ جب وہ تقریر کر رہے تھے تو آئل کی پرائسز جمپ کر کے اوپر جا چکی تھیں، مارکیٹس جو ہے وہ نیچے اوپر ہو رہی تھیں، جس میں کہتی ہوں نا ایک بیمار کا ای سی جی معلوم ہوتا ہے اس وقت مارکیٹ کی حالت اگر آپ دیکھیں دنیا بھر کی تو وہ وہاں پر کھڑی ہے۔ لیکن اب امریکہ، بہرحال امریکہ کے امیر اور امریکہ کے ایلیٹ جانتے ہیں کہ پیسہ کیسے کمانا ہے، تو یہ جو انہوں نے اسٹریٹ آف ہارمز کی بات کی، کنٹرول کی ہے، اسے انہوں نے ہوا میں ہی نہیں کی۔ البتہ انہوں نے نیٹو کو پھر ایک دفعہ بہت لتاڑا اور کہا کہ یہ تو بالکل پیپر ٹائیگر ہیں اور بیکار ہیں، اور ان سے تو مجھے کسی بھلے کی امید ہی نہیں ہے، انہیں بس مطلب ان کو تو آپ خو کھڈے میں ہی ڈال دیں، مطلب بات ہی نہ کریں نا میرے ساتھ۔ اب تو صدر ٹرمپ کا ای او کے بارے میں کوئی سوال کیا جائے تو یہی حال ہوتا ہے۔ اور دیکھیں صدر ٹرمپ پہلے بڑا کھل کے کہہ چکی ہیں کہ اگر آپ کو تیل چاہیے تو جائیں خود جو ہے اسٹریٹ آف ہارمز سے اپنا جو ہے وہ جو ہے شپ نکلوا رہے ہیں 3.5 ارب، لیکن اگر ہماری طرف آنا ہے تو پھر تیل ہم سے خریدو، آئل ہم سے خریدو، گیس ہم سے خریدو، ہم ہیں نا تو وہ، لیکن کتنے زیادہ پیسوں پہ وہ آپ کو بیچیں گے، وہ آپ کو کتنی مہنگی پڑے گی امریکہ سے خریدنا اسے، وہ پھر اب دیکھیں پھر وہ آپ کی پسلی پہ ہے، اس کا تو انہوں نے کوئی وعدہ نہیں کیا۔ اور دوسرا ملک جس کے بارے میں اہم چیز جو ہے جو شیئر کرنی بنتی ہے وہ یہ رپورٹس ہیں، فن لینڈ بیسڈ ایک سینٹر فار ریسرچ آن انرجی اینڈ کلین ایئر ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ مارچ سے چائنا کو ایک بہت بڑا اکنامک ونڈو ملا ہے، کھلا ہے ان کے لیے، اور وہ بہت فائدہ اٹھا رہا ہے، ان کا بہت بڑا ایک جو بزنس کا سیکٹر ہے اور مینوفیکچرنگ کا سیکٹر ہے، اور وہ کیا ہے، وہ ہے الیکٹرانک وہیکلز، ای وی کا جو سیکٹر ہے وہ۔ کیوں؟ کیونکہ فیول دنیا میں جو اس کی دستیابی ہے وہ کامیاب ہو رہی ہے، پتہ نہیں لگ رہا آج ہے تو کل ہوگی، کل ہے تو پرسوں ہوگی یا نہیں۔ دوسری طرف سولر پینلز، وہ بھی کیونکہ بجلی نہیں بہت سی جگہوں پہ ظاہر ہے کہ وہ فیول سے ہی بن رہی ہے، وہ فیول اویلیبل نہیں ہے، تو سولر پینل اور اس سے ریلیٹڈ جتنا پیرافرنیلیا ہے وہ بہت بڑے پیمانے پر چائنا بناتا ہے۔ بلکہ یہ بھی رپورٹ کیا جاتا ہے کہ جو ٹوٹل اکانومی جو ان کا تھا چائنا کا 2025 میں جو کلین ٹیک سیکٹر سے جو انہوں نے پیسہ کمایا اس میں سے 1/3 جو ہے وہ اسی سیکٹر سے کمایا ہے، کلین انرجی اور کلین ٹیک سے، تو یعنی ایک بہت بڑا حصہ جو ہے ان کی اکانومی کا یہ چیزیں بن چکی ہیں۔ تو چائنا فائدہ اٹھا رہا ہے، اور رشیا تیل دنیا میں اس وقت بیچ رہا ہے، امریکہ جو ہے کہتا ہے کہ آپ ہم سے تیل لے لیں، لیکن بہرحال ان کے عزائم اس سے زیادہ خطرناک ہیں۔ اب اتنا اندر جا کے باہر نکل آنا، بار بار اس طرح کی چیزیں جو ہو رہی ہیں اور جس میں کامیابی مل رہی ہے امریکہ کو، امبولڈن کرتی ہیں ان کو، ظاہر ہے کہ وہ خرگ آئلینڈ والے اپنے معاملے پر بھی جا سکتے ہیں اگر انہیں ضرورت پڑی۔ اور کل جب میعاد ختم ہو جائے گی صدر ٹرمپ کے دیے ہوئے ٹائم کے مطابق، کیا ہوگا پاکستان میں تو دن شروع ہو چکا ہے اور ایسٹ میں، تو اس کے معاملات اور اس کے بڑے دوررس نتائج ہوں گے۔ پاکستان ایک بڑی جو ہے پریشان کن سچویشن میں۔ دوسری طرف ایران میں ظاہر ہے کہ وہاں کا جو برین ہے آئی آر سی جی کے، اس کو جو ہے پیرالائز کرنا، وہ اسرائیل کی شروع سے ہٹ لسٹ کے اوپر ہے، اور اب جو ہے ہیڈ آف انٹیلیجنس جو ہیں ماجد خادمی، ان کو جو ہے ایلیمنیٹ کر دیا گیا ہے، ان کو قتل کر دیا گیا ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ ایران کے لیے پھر ایک نیا جھٹکا ہے۔ اور اتنے سارے جھٹکے سہنے کے بعد بھی ظاہر ہے ایران کھڑا ہے، اور ابھی تک وہ کوئی بھی جو ڈیمانڈ ہے انہوں نے امریکہ کی اسے قبول نہیں کیا، کیونکہ وہ کسی بھی عارضی سیز فائر میں نہیں جانا چاہتے، اور اس عارضی سیز فائر کے انڈر اسٹریٹ آف ہارمز کو نہیں کھولنا چاہتے، کہ انہیں بھی پتہ ہے کہ آج ہم یہ کھول دیں گے یہ اسرائیل اور غزہ والی سچویشن بن جائے گی، اور ایسی سچویشن جیسی انڈیا ایک بار پاکستان میں بنانا چاہتا تھا کہ جب چاہیں گے ہم لے کر کے بھاگ جائے کریں گے، جب چاہیں گے ہم لے کر کے بھاگ جائے کریں گے۔ تو ان کو پتہ ہے کہ یہ امریکہ بھی اسی روٹ پر چل رہا ہے، اسرائیل، کیونکہ ان کا ایک ایلچی وہاں موجود ہے اس علاقے میں۔ تو یہ سچویشن اب کل کیا بنتی ہے
ہم اس پہ بالکل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے جو بھی ہمارے پاس اپڈیٹ ہوں گی. اور اب تک کے لیے ہمارا پاس اتنا ہی تھا آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے. ویلاگ ہم یہاں پر ختم کرتے ہیں. آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے ضرور لائک کیجیے اور شیئر ضرور کیجیے گا.